فرمائے. میں نے اپنے چند ساتھیوں سے مشورہ کر کے پاکستان و آزاد کشمیر میں جہاں جہاں حضور شیخ العالم اور قبلہ عالم کے خلفاء نائبین موجود ہیں ان سے میں نے گزارش کی کہ آپ اپنے اپنے علاقوں میں دیکھیں دیہاڑی دار, مزدور طبقہ, یتیم اور بیوہ اور بے سہارا جو لوگ ہیں, جو لاک ڈاؤن ہو گئے, دروازوں کے اندر اپنے گھروں میں محصور ہو گئے, ان تک آپ لوگ راشن پہنچائیں, آٹا پہنچائیں, گھی پہنچائیں, دالیں پہنچائیں, جو اشیاء خرد و نوش ہیں ان تک پہنچائیں تاکہ اس لاک ڈاؤن میں ان کو کوئی پریشانی نہ ہو, کیونکہ ان کے پاس تو نہ پیسہ ہے نہ پیسہ کمانے کی کوئی صورت ہے. لہٰذا الحمدللہ وہ تمام خلفاء اپنے اپنے علاقے میں سرگرم عمل ہوئے اور انہوں نے ایک ٹیم تشکیل دے کے اپنے اپنے علاقے میں وہ ٹنڈو جام سندھ سے لے کے حیدرآباد اور پنجاب سارا تمام علاقوں میں خلفاء پھیل گئے اور انہوں نے بہت حسن و جمال کے ساتھ اور اللہ پاک کی خاص توفیق کے ساتھ انہوں نے اس کام کو جاری کیا ہوا ہے. اور جو جو لوگ ان کے ساتھ وہاں خدمت کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ ان کی خدمات کو اعزاز پذیرائی عطا فرمائے. الحمدللہ نئے